मुझे रोना भी तो आता नहीं हाय नदामत से। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मदनी चैनल के सिलसिले नदामत के आंसू के साथ एक बार फिर आपकी बारगाह में हाजिर हैं। जैसा कि सिलसिले के आगाज़ में हम एक दुरूद पाक की फजीलत यहाँ पर बयान करने की सआदत हासिल करते हैं, आइए एक बहुत ही प्यारी रिवायत आपके गोश गुजार करता हूँ। अमीरुल मोमिनीन हज़रत मौलाए कायनात अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम से रिवायत है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने जन्नत में एक दरख्त पैदा फरमाया है जिसका फल सेब से बड़ा, अनार से छोटा, मक्खन से नरम, शहद से भी मीठा और मुश्क से ज्यादा खुशबूदार है। उस दरख्त की शाखें मोतियों की, तने सोने के और पत्ते जबरजद के हैं। उस दरख्त का फल सिर्फ वही खा सकेगा जो सरकारे वाला तबार हबीब परवरदिगार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ेगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारक वसल्लम। मीठे मीठे इस्लामी भाई और मदनी चैनल के नाज़रीन, शाबान आका का महीना, तौबा का महीना, नदामत के आंसू बहाने का महीना। हम इस सिलसिले में अल्लाह ताला की बारगाह में सच्चे दिल से नादिम होकर तौबा करने वाले, आंसू बहाने वाले, अल्लाह की बारगाह में गिरिया उजारी करने वाले, उसकी बारगाह में मुनाजात करने वाले, उनके वाकयात को जिक्र करके अपने लिए दर्स हासिल करते हैं कि हमें भी नदामत के आंसुओं की ज़रूरत है, हमें भी रब की बारगाह में तौबा की हाजत है, हमें भी अपने रब अज़्ज़ व जल को राज़ी करने की फ़िक्र करनी है। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्लाह तबारक व ताला हमें हकीकी खौफ नसीब फरमा दे, अपने नेक बंदों का सदका हमें सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमा दे। वाकई जब करम होता है तो दिलों की कैफियतें बदलती हैं। जब मालिक अज़्ज़ व जल की रहमत होती है तो नदामत के आंसू बहने लग जाते हैं। हज़रत सैयद सरी सक्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक शराबी को देखा जो मदहोश जमीन पर गिरा हुआ था और अपने शराब आलूद मुंह से अल्लाह अल्लाह कह रहा था। हजरत सरी सक्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने वहीं बैठकर उसका मुंह पानी से धोया और फरमाया, इस बेखबर को क्या खबर कि नापाक मुंह से किस पाक जात का नाम ले रहा है। मुंह धोकर आप चले गए। जब शराबी को होश आया तो लोगों ने उसे बताया कि तुम्हारी बेहोशी के आलम में हजरत सरी सक्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह यहाँ आए थे और तुम्हारा मुंह धोकर गए हैं। शराबी ये सुनकर बड़ा परेशान, पशेमान और नादिम हुआ और रोने लगा और नफ्स को मुखातिब करके बोला, ऐ बेशरम, अब तो सरी अलैहि रहमा भी तुझे इस हाल में देख गए हैं। खुदा से डर और आइंदा के लिए तौबा कर ले। नदामत के आंसू बहने लगे, सच्चे दिल से तौबा करने लगा कि अल्लाह के नेक वली मुझे इस हाल में देख गए, मैं शराब के नशे में पड़ा हुआ था। अब यही उस शख्स की नदामत का बाइस बन गया
اسی بات پر نادم و شرمندہ ہوا کہ اللہ کے ولی مجھے اس حال میں دیکھ کر گئے. چنانچہ سچے دل سے توبہ کی، اپنے نفس کو ڈانٹا کہ باز آ جا. ندامت کے آنسو بہنے لگے، سچی توبہ کی. رات کو حضرت سری سکتی رحمت اللہ تعالی نے خواب میں کسی کہنے والے کو یہ کہتے سنا، اے سری، تم نے شرابی کا ہماری خاطر منہ دھویا، ہم نے تمہاری خاطر اس کا دل دھو دیا. حضرت سری علیہ رحمہ تہجد کے وقت مسجد میں گئے تو اسی شرابی کو تہجد پڑھتے ہوئے پایا. آپ نے اس سے پوچھا، تم میں یہ انقلاب کیسے آ گیا؟ تو وہ بولا، آپ مجھ سے کیوں پوچھتے ہیں جبکہ اللہ عز و جل نے آپ کو بتا دیا ہے. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، دیکھا آپ نے کہ ایک شخص نے جو شراب کے نشے میں بدمست پڑا تھا، لیکن جب سچے دل سے اپنے رب عز و جل کی بارگاہ میں توبہ کی تو ایک ہی رات میں اس کو ایسا کشف نصیب ہو گیا کہ جب تہجد کے وقت حضرت سری سکتی رحمت اللہ تعالی علیہ اس سے ملنے کے لیے آئے اور حیرت کے ساتھ اس کو دیکھ کر انقلاب کا سبب پوچھا. اس نے کہا کہ آپ مجھ سے کیا پوچھ رہے ہیں؟ تب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو بتا ہی دیا گیا ہے. حضرت سری سکتی رحمت اللہ تعالی علیہ نے خواب میں یہ آواز سنی تھی کہ سری، تم نے ہماری خاطر اس کا منہ دھویا. یعنی حضرت سری سکتی رحمت اللہ تعالی علیہ نے جب اس کو دیکھا کہ شراب کے نشے میں بے سود پڑا ہے مگر اللہ اللہ زبان پر جاری ہے، نشے میں تھا، پتہ ہی نہیں اس کو. حضرت سری سکتی رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہ کہتے ہوئے کہ اس نادان کو، اس بے خبر کو کیا خبر کہ کس ناپاک منہ سے، کس جو ہے وہ گندے منہ سے کس پاک ہستی کا ذکر کر رہا ہے. اب اللہ کے نام کی تعظیم اور ادب کی نیت سے حضرت سری سکتی رحمت اللہ علیہ اس کا منہ دھو رہے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اے سری، تو نے ہماری خاطر اس کا منہ دھویا، ہم نے تمہاری خاطر اس کا دل دھو دیا. اور وہ تہجد کے وقت مسجد میں آ چکا تھا، سچی توبہ کی اس نے. اے میرے پیارے وہ بھائیوں جو دوستوں، اپنے یاروں یا فضول فنکشنوں، محفلوں کی وجہ سے یا مختلف قسم کے جو ہے وہ عیاش لوگوں کی صحبت کی وجہ سے شراب پی لیتے ہیں یا عادی شرابی ہیں، سچے دل سے توبہ کر لو. شراب کو ام الخبائث کہا گیا ہے، برائیوں کی ماں کہا گیا ہے. دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے نگران حاجی عمران اختاری دامت برکاتہم العالیہ، ان کا بیان برائیوں کی ماں، میں آپ کو مشورہ دوں گا یہ ضرور سنیں. آپ اس کی وی سی ڈی بھی موجود ہے، اس کو دیکھیں. آپ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ پر آئیں www.dawatislami.net، وہاں سے اس بیان کو حاصل کر سکتے ہیں. اس کا رسالہ مکتبے پر آ چکا ہے، اس بیان کا تحریری رسالہ، اس کو پڑھیں. شراب، نشہ، اس طرح کی بری عادتوں کو چھوڑ دیں. اللہ دیکھ رہا ہے، یہ احساس بیدار کریں. اس بندے کو تو اسی بات پر ندامت ہوئی کہ اللہ کے ولی نے دیکھا مجھے اس حال میں. ہم اس بات کا احساس نہیں کرتے کہ میرا رب دیکھ رہا ہے. اے بندے تو بدکاری کے لیے جا رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے. اے بندے تو اللہ کی نافرمانی کے کاموں کے لیے جا رہا ہے، جوئے کے لیے جا رہا ہے، گندی فلمیں دیکھنے جا رہا ہے، کسی برائی کے اڈے میں جا رہا ہے. اے نادان، تجھے خبر نہیں تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے. احساس پیدا کر. اے گناہ کرنے والے خبردار، اللہ دیکھ رہا ہے. اپنے موبائل پہ کیا کھولنے لگا ہے، اپنے آئی پیڈ پر کیا دیکھتا ہے، اپنے کمپیوٹر پر کیا دیکھتا ہے. اجے تو احساس نہیں ہوتا تجھے اللہ دیکھ رہا ہے. تیرے گناہ کرتے وقت تجھے تیرے رب نے دیکھا، اس بات کو یاد رکھ. اے میرے پیارے بھائی، ندامت کے آنسو گناہوں کو دھو دیتے ہیں. حدیث پاک میں ندم التوبہ، ندامت ہی توبہ ہے. آئیے اپنے رب عز و جل کو راضی کرنے والے کاموں میں لگ جائیں. دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کو اپنا لیں، بری صحبتیں چھوڑ دیں. وہ دوست جو شراب کی طرف لے جاتے ہیں، وہ دوست جو بدکاری کی طرف لے جاتے ہیں، وہ دوست جو بری صحبتوں میں ڈال دیتے ہیں، ایسے دوستوں کی صحبت کو چھوڑ کر اپنے مولا عز و جل کی یاد میں دل کو لگائیں. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.
مجھے رونا بھی تو آتا نہیں ہائے ندامت سے،